وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف اس موقع کے حوالے سے پیشگی اقدامات نہ کرنے پر متعلقہ افسران پر برہم ہو گئے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ افسوس کا مقام ہے کہ متعلقہ حکام اس زمن میں ذمہ داریاں ادا نہیں کر سکے، کیا فرائض کی ادائیگی کا یہی طریقہ ہے؟ وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں اسموگ کی وجوہات اور اس سے نمٹنے کے لیے کیے جانے والی احتیاطی اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف نے بر وقت اقدامات نہ کرنے پر متعلقہ افسران پر شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ایک برس گزر گیا، محکمہ ماحولیات سمیت دیگر محکموں نے اسموگ کے مسئلے کے حوالے سے کیا اقدامات کیے، اب سر پر پڑی ہے تو جاگ اٹھے ہیں۔ شہباز شریف نے کہا کہ مصیبت گلے پڑی ہے، اب کارکردگی دکھائی جا رہی ہے۔ اسموگ شروع ہونے سے قبل متعلقہ اداروں کو لائحہ عمل تیار کر کے فوری طور پر ایکشن میں آنا چاہیے تھا۔ اسموگ کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے جو کچھ انسانی بس میں ہے کیا جائے۔ دوسری جانب پنجاب کے دیگر شہروں کی طرح مدینہ اولیاء میں بھی فوگ اور اسموگ نے کئی روز سے ڈیرے ڈال رکھے ہیں، جس کی وجہ سے جہاں شہریوں کا سانس لینا مشکل ہے۔ شہباز شریف نے مزید کہا کہ اسموگ کی وجہ سے فصلوں کو بھی نقصان پہنچ رہا ہے۔ زرعی ماہرین کے مطابق اسموگ سے کپاس کی فصل تاخیر سے تیار ہوگی، جس کے اثرات گندم کی کاشت پر پڑیں گے۔ محکمہ زراعت حکام کے مطابق خشک سردی، دھند اور اسموگ کی وجہ سے کپاس اور باغات کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے۔ نقصانات سے بچنے کے لیے فصلوں اور باغات پر زرعی ادویات کا اسپرے کریں، درختوں کی بلا وجہ کاٹ چھاٹ بھی نہ کریں۔ Lotus Lake Towers, a groundbreaking endeavor by Lotus Properties. پاکستان بھر میں نمائندگان کا وسیع نیٹ ورک، ہر خبر جاننے کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV.